اس وقت جو سب سے زیادہ کردار ہے وہ ماضی کی حکومت کا ہے کیونکہ انہوں نے اتنے زیادہ لونز لیے ہیں، ڈیپٹس لیے ہیں۔ حکومت کو ایک سال ہو چکا ہے، اب تو کسی اور حکومت کو ذمہ دار ٹھہرانے کا تو فائدہ ہی آئی نہیں ہے۔ مہنگائی کا ذمہ دار پرانے حکمران تو تھے ہی تھے، مگر ابھی کی مہنگائی کا ذمہ دار خان صاحب ہی ہیں۔ میں نے خود ان کو سپورٹ کیا تھا ان کے ٹائم، مگر یہ کہ ابھی انہوں نے آئی ایم ایف سے قرضے اٹھائے ہیں۔ موجودہ حکومت بھی کر رہی ہے اور ماضی کی حکومت نے بھی اس میں کردار ادا کیا ہے۔ اگر ماضی کی حکومت پہ اگر ہم اس بات پہ آتے ہیں کہ انہوں نے مہنگائی کی ہے، تو انہوں نے عوام کی بھلائی کے لیے کام بھی بہت کیے ہیں۔ پچھلی حکومت کا یہ ذمہ ہے کہ ان لوگوں نے اکانومی کو خراب کر دیا۔ 8 مہینوں کے بعد انہوں نے یہ وزیر خزانہ چینج کر دیا ہے اور ایک ٹیکنوکریٹ کے لے کر آ گئے کہ یہ مطلب سنبھال لے گا۔ اب یہ ٹیکنوکریٹ وہی ہے جو آصف زرداری کی حکومت میں کام کر چکا ہے،